बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैरियत होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। व्लॉग के आगाज़ पे सायरा बानो जो जीडीए की रहनुमा हैं, उनका एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का बयान आया है, वो आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ, जो साफ ज़ाहिर करता है उस बेहिसी को जो इस वक्त अवाम के साथ बरती जा रही है शरीफ खानदान की तरफ से। इसके अलावा इमरान खान का शुक्रिया, कायद आज़म का भी शुक्रिया, इमरान खान का भी शुक्रिया कि बहुत सारे लोगों को एक्सपोज कर दिया। जब इमरान खान ने एक्सपोज किया है तो उनमें सहाफ़ी भी शामिल हैं, उनमें अदालतें भी शामिल हैं, उनमें सियासतदान भी शामिल हैं, उसमें इस मुल्क का सिस्टम भी शामिल है। हर वो चीज़ जो कि एक्सपोज होनी बाकी थी अवाम की नज़रों में, वो सब इमरान खान ने किया। इसकी बड़ी अहम तफसीलात मेरे पास हैं। आज के इस दिन के हवाले से, 23 मार्च के हवाले से, वो आपके साथ में शेयर करूंगी। और इसके अलावा इमरान खान साहब के वजूद को खतरा है, यानी कि इमरान खान साहब की जान को खतरा है। जब हमारी जिंदगी में कोई मसला होता है तो उसको जड़ से पकड़ा जाता है, और ये सिस्टम इस वक्त इमरान खान को अपना जाती मसला समझ बैठा है। ये सियासतदान इस वक्त इमरान खान के वजूद को अपने लिए खतरा समझ बैठे हैं। इसकी तफसील आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि राना सनाउल्लाह साहब के जो बयानात हैं वो कितने सख्त हैं, और इतने सख्त बयानात के बाद क्या खैबर पख्तूनख्वा का ये मुतालबा कि इमरान खान साहब को खैबर पख्तूनख्वा में मुंतकिल किया जाना चाहिए, बिल्कुल दुरुस्त है। इसकी तफसील की तरफ बढ़ते हैं, मगर आप लोगों से वही दरख्वास्त, वही गुजारिश कि चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कीजिएगा। इमरान खान साहब के सिस्टम ने, इस सिस्टम को जिस तरह से मैं कहूँगी कि खान साहब ने एक्सपोज किया है, और इसमें इस वक्त अदलिया के अपने अंदर एक बगावत शुरू हो गई, या आप कह सकते हैं कि अदलिया की इस वक्त लड़ाई शुरू हो गई है उन जजेस से, या उन उन कानून के लोगों से, उन रखवालों से जो कि इस वक्त मोहरे बने हुए हैं। और जो लोग मोहरे नहीं हैं और जिनको समझ आ रही है कि अदालत की अपनी साख मुतासिर हो रही है, इस वक्त उन लोगों ने एक्शन लेना शुरू कर दिया। अदलिया के अंदर बाकायदा तौर पे इस चीज़ के ऊपर बड़ी सख्त किस्म की डिबेट हो रही है, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो लाहौर हाई कोर्ट हो, चाहे वो पेशावर हाई कोर्ट हो। वो तमाम अदालतें जिनमें इस वक्त सियासी केसेस की भरमार है, वहां पर इन मामलों को डिस्कस किया जा रहा है। इसकी तफसील भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, मगर आपको मैं बताऊं कि सायरा बानो साहिबा की जो मैंने बात की, वो अपने वन लाइनर की वजह से हमेशा खबरों की जीनत रहती हैं, और वो जो वन लाइनर अपने देती हैं वो सिस्टम के हवाले से होते हैं, वो उन सियासतदानों के हवाले से होते हैं जिन्होंने जोंके बन के इस सियासत के साथ साथ इस रियासत को भी चूस लिया है। सायरा बानो कहती हैं पंजाब में जगह जगह पर ये बैनर्स लगे हैं कि हमारा मिशन सेहतमंद पंजाब। बिल्कुल अच्छी बात है। मरियम बीबी जो ये बच्चों को दूध पिलाने पे है कि स्कूलों में दूध पिलाया जाए, अब कल खबर मैंने पढ़ी कि मरियम बीबी ये ख्वाहिश का इजहार कर रही हैं और ये प्रोग्राम भी लॉन्च करने वाली है। मुमकिन है कि आज वो कर दिया गया हो कि तमाम स्कूलों में बच्चों को मुफ्त खाना दिया जाएगा। वैसे ये खान साहब के लंगर खानों पर बड़ी तनकीद करते थे, ये खान साहब की पनागाहों पर बड़ी तनकीद करते थे। एनी हो, ये उनके मुर्गी कट्टे और अंडे पे भी बड़ी तनकीद करते थे। सूरत हाल जहां से शुरू हुई थी वहीं पे आके खड़ी है। तो मरियम बीबी ये इनिशिएटिव्स ले रही हैं। तो उसमें सायरा बानो ने कहा कि जो आप बैनर्स पढ़ते हैं पंजाब में कि जी हमारा मिशन सेहतमंद पंजाब, इन बैनर्स के ऊपर जिन लोगों की तस्वीरें लगी हुई हैं ना, ये सेहतमंद पंजाब के लोग हैं, मगर ये सारे के सारे जब बीमार होते हैं अपना इलाज जाके लंदन से करवा कर लेके आते हैं। तो ये बात तो उन्होंने बड़े पते की और इनफैक्ट ऐसा ही है, जब कोई बीमार होता है, किसी को छींक आती है, लंदन भाग जाते हैं। और फिर वापसी कब होती है? जब वो छींकों का मौसम गुजर जाता है, ये तब वापसियां इनकी होती हैं। अब आ जाते हैं इमरान खान साहब के ऊपर। अडियाला जेल से इमरान खान साहब ने बड़ा अच्छा पैगाम दिया है, हमें उस पैगाम को भी सामने रखना चाहिए, और हमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की उन काविशों को भी सामने रखना चाहिए जिसकी वजह से एक आज़ाद रियासत हम लोगों ने हासिल की। सवाल यह है कि आज़ाद रियासत के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमने बड़े ज़बरदस्त तरीके से आज परेड ग्राउंड के अंदर एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की परेड की, और जश्न मनाना हमारा हक है। हम एक आज़ाद रियासत के आज़ाद शहरी हैं, मगर सवाल यह है कि क्या इस आज़ाद रियासत में सभी आज़ाद हैं? इस आज़ाद रियासत में सांस लेने वाला हर शख्स आज़ाद है? ये एक वो बड़ा सवाल है जिसका जवाब तलाश करना बड़ा ज़रूरी है। सवाल का जवाब है नहीं। आप अपनी मर्जी से आज़ादी इज़हार राय का इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप अपनी मर्जी से अपनी सोच को बयान नहीं कर सकते, आप अपनी मर्जी से कोई फैसला नहीं ले सकते। अगर लेते हो तो धर लिए जाते हो, अगर लेते हो तो उठा लिए जाते हो, अगर लेते हो तो जेलों के अंदर फेंक दिए जाते हो। आज भी इस आज़ाद रियासत के अंदर ये सवाल उठ रहा है कि इसमें बसने वाला हर शख्स उस तरह आज़ाद नहीं है जितनी आज़ादी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने सोची या हमें हासिल करके दी थी। इमरान खान साहब ने इस सिस्टम को एक्सपोज कर दिया है।
بڑے لوگ تھے جو ان جماعتوں کے ساتھ تھے، بڑے لوگ تھے جو سمجھتے تھے کہ شاید سیاست یہی ہے، جو بڑے لوگ تھے یہ سمجھتے تھے کہ سیاست میں ایک عام ورکر کی کوئی جگہ نہیں ہے، سیاست میں ذمہ دار کی جگہ ہے، پیسے والے کی جگہ ہے، انڈسٹریلسٹ کی جگہ ہے، سیاست میں صرف یہی لوگ آ سکتے ہیں۔ مگر عمران خان نے سسٹم کو ایکسپوز کیا اور بتایا کہ یہ جونکیں ہیں جو چوس رہی ہیں، عوام کا خون بھی، اس ریاست کو بھی چوس رہی ہیں۔ سسٹم تو ایکسپوز ہو گیا۔ عمران خان نے وہ تمام بڑے بڑے صحافی جو کبھی آئیڈیالائز کیے جاتے تھے اپنی بصیرت کی وجہ سے، اپنے تجزیے کی وجہ سے، آج ان میں سے اکثر ایسے صحافی ہیں جو کہ ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ جب بھی وہ کوئی نیا بیانیہ لے کے میڈیا کے سامنے آتے ہیں تو عوام انہیں پکڑ لیتی ہے، عوام انہیں جانتی ہے کہ یہ ان کا تجزیہ یا ان کا تبصرہ یا ان کا ویژن کہاں سے آتا ہے۔ آج بڑے بڑے صحافت کے پلرز ہیں جو ایکسپوز ہو گئے، سسٹم ایکسپوز ہو گیا، صحافی ایکسپوز ہو گئے۔ جو سیاستدان ہمارے بڑے رکھوالے بنتے تھے یا ہمارے لیے اپنے آپ کو بیان کرتے تھے بڑا درد ہے، تو عمران خان نے ان سیاستدانوں کو بھی ایکسپوز کر دیا۔ وہ جیل میں بیٹھا جنگ لڑ رہا ہے مگر بھاگنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو آج پوری قوم، میں کہوں گی یا قوم کا اتنا حصہ جو اس وقت سوچ رہا ہے یا پریشان ہے، وہ اس وقت عمران خان کا شکریہ ادا کر رہا ہے کہ اس نے ہر اس چیز کو ایکسپوز کر دیا جس نے عام آدمی کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی تھی، اسے ٹرک کی ایک بتی کے پیچھے لگایا ہوا تھا۔ تو آج خان صاحب نے وہ بتیاں توڑ کے بتایا کہ صرف ٹرک کی ایک بتی کا راستہ نہیں ہوتا، راستے کئی ہیں، صرف تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت عمران خان صاحب کے حوالے سے رانا ثناء اللہ صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے اس کے بعد خطرے کی گھنٹیاں زیادہ بج گئی ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب اپنی طبیعت کے لحاظ سے کتنے اگریسو ہے یہ بھی سب کو پتا ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب پہ تنقید تو بڑی ہوتی ہے مگر رانا ثناء اللہ صاحب بھی اپنے وقت میں بڑے اگریسو رہے ہیں ہمیشہ، جب وہ انٹیریئر منسٹر تھے غالباً خاص طور پہ۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت بظاہر نظر آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ یہ طے کر چکی ہے کہ ونڈ کھاؤ تے کھنڈ کھاؤ، مل کے کھائیں گے تو مزہ بھی آئے گا اور بچے بھی رہیں گے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ جی وسط مدتی انتخابات ہو سکتے ہیں، مطلب کہ باریاں لگی ہوئی ہیں، 2.5 سال ہمارے تو 2.5 سال آپ کے، جیسے کہ بلوچستان کے اندر باری لگی ہوئی ہے، 2 سال ہمارے تو 2 سال آپ کی۔ اس وقت رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ وسط مدتی انتخابات جو ہیں وہ ممکنات میں ہے کہ ہو سکتے ہیں، اور اس میں یعنی کہ طے یہ فارمولہ جو بظاہر نظر آ رہا ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی بھی وزارت عظمیٰ سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھی اور عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے ان جماعتوں کو اقتدار پہ لانا بھی بڑا ضروری تھا۔ تو کہیں نہ کہیں یہ بات طے ہوئی ہے کہ ابھی شہباز شریف صاحب جو ہے 2-2.5 سال انجوائے کر لیں اور اس کے بعد جو ہے ممکن ہے کہ اگلی باری پھر زرداری، یہ فارمولہ جو ہے یہ ہمیں امپلیمنٹ ہوتا ہوا نظر آئے، اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہوا نظر آئے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک نجی ٹیلی ویژن کے پروگرام میں شرکت کی اور اس میں جب کوشچن ہوا ان سے تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب کا جو وجود ہے نا وہ اصل مسئلہ ہے، یعنی کہ کسی شخص کی زندگی، ایک 25 کروڑ عوام کے درمیان موجود ایک ایسے شخص کی زندگی جس نے عوام کو شعور دیا، عوام اپنے لیے اٹھ کھڑے ہوئے، عوام کو صحیح غلط کی پہچان ہوئی اور عوام نے ان لوگوں کو جانچ لیا، اس آدمی کے بارے میں جو کہ اس وقت پاکستان میں سب سے مضبوط اور بہتر آواز ہے اپوزیشن کی، اس آدمی کے وجود کو جو جیل میں بیٹھا ہے قیدی نمبر 804، رانا ثناء اللہ صاحب سمجھتے ہیں کہ وہ وہی اس کا وجود ہی اصل میں پاکستان کا جو ہے نا وہ بہت بڑا پرابلم ہے۔ جب تک بانی پی ٹی آئی ہیں، یہ میں کوٹ کر رہی ہوں بالکل وہی الفاظ جو کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے بیان کی، انہوں نے کہا کہ جب تک بانی پی ٹی آئی ہیں اس وقت تک یہ پرابلم ختم نہیں ہو سکتی۔ تو 71 کا ذرا واقعہ ایک سائیڈ پہ رکھ دیتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو بھی اس وقت ایک پرابلم محسوس ہونے لگے تھے اور اس پرابلم کا جو اس مسئلے کا حل نکالا گیا تھا اس کا جو زخم بھرا وہ آج تک نہیں ہے، وہ زخم آج بھی رس رہا ہے، جب کوئی بات ہوتی ہے وہ زخم آج بھی رستا ہے۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں قائد اعظم محمد علی جناح کا تو مقابلہ نہیں ہے مگر سیاسی تاریخ میں ایک بھٹو تھا، دوسرا خان ہے۔ بھٹو کے ساتھ جو ان کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے جو طریقہ اپنایا گیا، اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی شکل نکلتی ہے، کیا قوم وہ قبول کرے گی؟ نہیں کرے گی۔ آج اور اس وقت کے وقت میں بہت زمین آسمان کا فرق آ گیا ہے۔ عمران خان صاحب کا وجود تھا، ہے اور رہے گا، جب تک خدا نے چاہا وہ وجود رہے گا۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا جی ہی از دیئر، جب ان سے خاتون نے سوال کیا اور کہا کہ جی وہ تو جیل میں ہے، وہ کیسے پرابلم ہے، تو انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، ہی از دیئر، لیکن میں کہوں گی ہی از دیئر، ان فیکٹ ہی از ایوری ویئر۔ عمران خان سب جگہ پہ ہے، ٹاک شوز میں عمران خان ہے، اسٹریٹ پار میں عمران خان ہے، سیاست میں عمران خان ہے، آپ کے مسئلوں کے اندر جو پریشانی ہے وہ عمران خان ہے، جو سسٹم کو ننگا جس آدمی نے کیا وہ عمران خان ہے،
جو سیاست میں آئے گا پھر سے غالب امکان ہے وہ عمران خان ہے۔ عمران خان کو آپ سیاست سے دور کر سکتے ہیں مگر عوام کے دلوں سے دور نہیں ہو سکتا۔ جو بھٹو دہائیاں ہوئی پھانسی پہ تختہ دار پہ چڑھا دیا گیا، وہ آج بھی بھٹو سندھ کے اندر زندہ ہے، چاہے اسے کسی بھی طرح زندہ رکھا گیا ہو، پیپلز پارٹی کے دلوں میں زندہ ہے، سیاست کے اندر اس کا وجود آج بھی زندہ ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ خان کا وجود بھی زندہ رہے گا۔ عوام کے دلوں سے آپ کسی کو نہیں نکال سکتے، سیاست کے اندر سے نکال سکتے۔ اور جاتے جاتے عدلیہ کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت چند کی پوزیشنز پر، میں نام نہیں لوں گی، کی پوزیشنز پر بیٹھے ججز جو فیصلے دے رہے تھے اس کے اوپر بڑی تنقید ہو رہی تھی، اور ان فیصلوں کو سامنے رکھتے ہوئے اب عدالتوں کے اندر سے آوازیں اٹھنے لگی ہیں، کیونکہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ کیسز جو پولیٹیکل کیسز تھے جن بینچز پہ لگ رہے تھے صرف انہی بینچز پہ لگ رہے تھے، تو اب یہ آواز اٹھی تو آپ نے دیکھا ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی مختلف بینچز کے اندر کیسز ڈیوائیڈ ہو رہے ہیں، سپریم کورٹ کے اندر بھی مختلف ججز جو ہیں مختلف کیسز کو سن رہے ہیں، لاہور ہائی کورٹ کے اندر سے بھی مسئلہ اٹھا ہے کہ آخر کب تک کٹ پتلی بنا جائے گا، جو ہم حلف اٹھا کر آئے ہیں اس کی امپلیمنٹیشن کب ہوگی۔ تو اب باقاعدہ طور پہ میں کہوں گی کہ اس وقت بغاوت شروع ہو چکی ہوئی ہے کہ صرف مخصوص لوگوں کے پاس مخصوص لوگوں کے مخصوص کیسز نہیں جائیں گے، بلکہ یہ کیسز مختلف بینچز بنیں گے اور ان کے درمیان تقسیم ہوں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔